بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، آپ اگر کسی ایونٹ میں جا رہے ہیں یا کسی مجلس میں بیٹھے ہیں اور اچانک آپ کو ہچکی آ جاتی ہے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ ہچکی بے شک ایک قدرتی عمل ہے، لیکن کچھ لوگ اس عمل کو غیر اخلاقی عمل سے ناتا جوڑتے نظر آتے ہیں۔ ہچکی ایک ایسا عمل ہے جس کے بارے میں مذہبی فرقہ واریت کی طرح مختلف رائے پائی جاتی ہیں۔ مثلاً کوئی کہتا ہے کہ جسم میں پانی کی کمی کی وجہ سے ہچکی آتی ہے، تو کوئی کہتا ہے کہ سانس کی نالی میں کھانے کا کوئی قطرہ چلا جائے تو ہچکی آتی ہے۔ اسی طرح کچھ لوگوں کا تو یہ بھی ماننا ہے کہ اگر آپ کو کوئی آپ کا پیارا بہت شدت سے یاد کرتا ہے تو ہچکی آتی ہے، یعنی وہ بندہ آپ کو یاد کر کے ہچکیوں کی صورت میں مس کالز دے رہا ہو۔ ناظرین کرام، یہ سب بے مطلب باتیں ہیں اور ان کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہچکیاں کیوں آتی ہیں اور انہیں کیسے روکا جا سکتا ہے۔ ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے تمام ناظرین کرام سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل انفو کلاؤڈ سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی نیچے دیے ہوئے بیل کے نشان کو بھی ٹچ کر دیں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ احباب کو ملتے رہیں۔ خواتین و حضرات، سانس لیتے وقت اچانک ہوا اندر لے جانے سے سانس کی نالی کے قریب ایک غیر ارادی سکڑاؤ پیدا ہوتا ہے جسے گلوٹیز کہتے ہیں، اور جب ہم سانس لیتے ہیں تو ہوا اس تنگ گلوٹیز سے گزرتی ہے جس سے ایک خاص قسم کی آواز پیدا ہوتی ہے جسے ہم ہچکی کہتے ہیں۔ اور ماہرین کے مطابق سانس کی نالی میں گلوٹیز پیدا ہونے کی کئی وجوہات ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم بہت تیزی کے ساتھ کھانا کھائیں یا کھانے کے فوراً بعد پانی پی لیں یا کھانے کو صحیح طرح سے نہ چبائیں تو ہچکیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں، اور شاید اسی وجہ سے حضرت لقمان حکیم رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا کہ کھانا کھانے کے بعد پیاس کی صورت میں زہر تو پی لیا جائے لیکن پانی کا استعمال نہ کیا جائے، کیونکہ اس سے بہت سی خطرناک بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ لیکن اب بات کرتے ہیں ان کی طبی امداد پر۔ ماہرین کے مطابق آسان ترین حل یہ ہے کہ سانس روکنے یا کوئی اور طریقہ استعمال کرنے کی بجائے اپنے کان کی لو کا نرم حصہ مسلنا شروع کر دیں۔ چند منٹوں میں آپ کی ہچکی رک جائے گی۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کان کی لو کا مسلنا کسی اور طریقے کی نسبت زیادہ کارگر اور مؤثر ثابت ہوا ہے اور یہ سب سے آسان بھی ہے۔ ناظرین کرام، اسی طرح کچھ اور بھی طریقے ہیں جن کے ذریعے آپ اپنی ہچکی کو منٹوں میں روک سکتے ہیں۔ مثلاً جس شخص کو ہچکی آ رہی ہو اس سے ایسی بات کہی جائے جس سے اسے ذہنی جھٹکا لگے تو ہچکیاں فوراً رک جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ شاپنگ بیگ میں سانس روکنے سے خون میں کاربن ڈائی آکسائیڈ کی مقدار بڑھ جاتی ہے جس سے دیگر پٹھوں سمیت ڈایافرام بھی سکون میں آ جاتا ہے جس سے ہچکی رک جاتی ہے۔ ماہرین طبیعیات کا کہنا ہے کہ زبان کے نیچے شہد رکھنے یا لیموں چاٹنے اور سرخ مرچ کی چٹنی کھانے سے بھی فرق پڑتا ہے، اور یہی نہیں، ہچکیوں کو روکنے کے لیے ایک آسان ورزش بھی ہے، یعنی اگر آپ اپنے گھٹنوں کو کھینچ کر سینے تک لے جائیں تو ہچکیاں غائب ہو جاتی ہیں۔ ناظرین کرام، ویسے تو ہچکیاں بے ضرر ہوتی ہیں اور کچھ ہی منٹوں میں غائب ہو جاتی ہیں، لیکن یہ دورانیہ عام اوقات سے زیادہ ہو یا اس کی شدت زیادہ ہو تو یہ سنگین طبی مسائل کی طرف اشارہ کر رہی ہوتی ہیں۔ ایک تحقیق کے مطابق زیادہ دیر تک ہچکیاں آنا نمونیا کی نشانی ہو سکتی ہیں۔ اگر اس کے ساتھ سینے میں درد، ٹھنڈ محسوس ہونا، بخار اور سانس گھٹنے جیسی تکالیف بھی ہوں تو یہ نمونیا ہے، کیونکہ پھیپھڑوں کے انفیکشن کے باعث ہچکیاں عام معمول سے زیادہ دیر تک آتی رہتی ہیں۔ تحقیق کے مطابق اکثر ذہنی تناؤ کے باعث بھی ہچکیاں لگ جاتی ہیں، اور ایسا ہونے پر آپ کو ورزش یا کسی سے بات چیت کرنی چاہیے۔ اگر آپ گردوں کے امراض کا شکار ہیں اور آپ کو معلوم ہی نہیں ہے اور اکثر ہچکیوں کا سامنا ہوتا ہے
تو یہ اس بات کی علامت ہو سکتی ہے کہ آپ کے گردے خراب ہو رہے ہیں۔ یہ ہچکیاں، ہڈیوں میں درد، سانس میں غیر معمولی بو اور مسل کھینچنے کے ساتھ ہو تو فوری طور پر کسی ڈاکٹر کے ساتھ رجوع کریں۔ اسی کے ساتھ ہماری آج کی ویڈیو اپنے اختتام پر پہنچتی ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔